ناظرین مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں، قومی اسمبلی کا اجلاس جاری ہے۔ اب سے کچھ دیر پہلے وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ بھی اپنا اظہار خیال کر رہے تھے۔ ان کی جانب سے قانون سازی سے متعلق ایوان کو اعتماد میں لیا جا رہا تھا۔ اس وقت اذان ہے اور اذان کا وقفہ کیا گیا ہے، قومی اسمبلی کا اجلاس جاری ہے۔ تمام جو اراکین قومی اسمبلی ہیں وہ اپنے اپنے وقت کے مطابق اپنے خیالات کا اظہار کر رہے ہیں۔ تو سپریم کورٹ کے ججز کی تعداد میں اضافے کا بل قومی اسمبلی میں پیش کر دیا گیا ہے۔ سپریم کورٹ کے ججز کی تعداد میں اضافے کا بل قومی اسمبلی میں پیش کر دیا گیا ہے اور یہ بل حکومتی رکن دانیال چودھری کی جانب سے پیش کیا گیا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ سپریم کورٹ کے ججز کی تعداد میں اضافے کا بل ایوان میں پیش کر دیا گیا ہے اور یہ بل رکن دانیال چودھری نے پیش کیا ہے۔ قومی اسمبلی میں بل حکومتی رکن دانیال چودھری کی جانب سے پیش کیا گیا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ بل کا مقصد سپریم کورٹ کے ججز کی تعداد 17 سے بڑھا کر 23 کرنا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ سپریم کورٹ کے ججز کی تعداد میں اضافے کا بل دانیال چودھری کی جانب سے قومی اسمبلی میں پیش کیا گیا ہے اور ججز کی تعداد کا بل پیش کرنے کا مقصد ججز کی تعداد 17 سے 23 کرنا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ قومی اسمبلی کا اجلاس اس وقت جاری ہے اور اس سے کچھ دیر قبل حکومتی رکن دانیال چودھری کی جانب سے یہ بل پیش کیا گیا ہے اور آپ کو بتائیں کہ سپریم کورٹ کے ججز کی تعداد میں اضافے کا بل ایوان میں پیش کر دیا گیا ہے اور بل کا مقصد سپریم کورٹ کے ججز کی تعداد 17 سے بڑھا کر 23 کرنا ہے۔ جی بالکل، اراکین کی جانب سے اس بات کا اظہار بھی کیا جاتا رہا کہ سپریم کورٹ میں کئی جو اہمیت کے حامل کیسز ہیں وہ زیر التوا ہیں اور ججز کی تعداد بڑھانا ضروری ہے، ایسا کہنا تھا اراکین قومی اسمبلی کا۔ سپریم کورٹ کے ججز کی تعداد میں اضافے کا بل قومی اسمبلی میں پیش کر دیے گا اور اسی کے پیش نظر اعظم نذیر تارڑ بھی اظہار خیال کر رہے تھے۔ میں بات کر رہا تھا کہ اس بندے کی باری 34 ایئرز بعد آئی اور وہ اس لیے کیونکہ ایک بہت بڑا بیک لاگ ہے ججز کے اوپر، خاص طور پہ جوڈیشری کے اوپر کیسز کا، تو اس کا جو اسپرٹ ہے وہ یہ ہے اور اس کے بعد خاص طور پہ اب جون نمبر آف ججز انکریز کرنے کی بات کر رہے ہیں۔ جی جی بالکل، جون جون آگے یہ ٹائم بڑھ رہا ہے کہ ہمیں ایک اور جو بہت ضرورت ہے وہ اسپیشلائز ججز کی، ٹھیک ہے جی، جو ڈفرینٹ سیکٹ اور ڈفرینٹ ایریاز میں اسپیشلائزیشن رکھتے ہوں تو ان کی ضرورت ہے اور یہ نظریہ ضرورت کے مطابق یہ بل آ رہا ہے ایٹ دس ٹائم وین اٹ از needed and it is needed for the country and for people of Pakistan. Thank you Gaur sahab.